प्यारे बच्चों, पुराने ज़माने की बात है। एक बस्ती में एक शख्स रहता था जिसके पास मीठे पानी का कुआं था। उस कुएं का पानी बेचकर वो गुजर बसर करता था। चूंकि इस इलाके में इर्द गिर्द कहीं और मीठा पानी दस्तयाब नहीं था, इसलिए इसको अच्छी खासी आमदनी हो जाती थी। उसके 2 बेटे थे। एक का नाम सुबह था जबकि दूसरे लड़के का नाम शाम था। इन दोनों में से सुबह बहुत होशियार और चालाक था, जबकि शाम बिल्कुल सीधा सादा सा नौजवान था। जब इस कुएं के मालिक का इंतकाल हो गया तो चालाक सुबह ने अपने मासूम भाई शाम से कहा, देखो भाई, हमारा बाप फोत हो गया है, बेहतर है कि हम इसका छोड़ा हुआ माल बांट लें, क्या ख्याल है? शाम ने कहा, ठीक है भाई, जैसा आप मुनासिब समझें, लेकिन हम कुएं को कैसे बांट सकते हैं? मुझे तो यही मुनासिब लगता है कि हम कुएं और घर के औकात बांट लें। जैसे मेरा नाम सुबह है, इससे मुझे यही लगता है कि अब्बू चाहते थे कि सुबह के वक़्त कुआं मेरे पास रहे और रात को तुम्हारा। यही मामला मकान का कर लेते हैं। मैं दिन को कुएं पर होऊंगा, दिन को घर तुम्हारा और रात में मेरा, क्या ख्याल है? सुबह ने मक्कारी से कहा। शाम ने रजामंदी में सर हिला दिया, क्योंकि बस्ती के लोग सूरज डूबने के फौरन बाद सो जाते थे, इसलिए कुएं के पानी की सारी फरोख्त दिन को होती थी। यानी सुबह खूब कमाई करता था और शाम बेचारा सारी रात कुएं के किनारे चारपाई बिछा के ग्राहकों की राह देखता रहता। वो सर्दी, गर्मी, बारिश, तूफान में भी रात को घर नहीं जा सकता था, क्योंकि रात को घर सुबह का होता था। के मुफ्तखोर ग्राहकों में प्यासे, आवारा कुत्ते, भटके हुए मुसाफिर और डाकू होते थे। शाम बगैर लालच के सबको पानी पेश करता और फिर अपनी चारपाई पर आकर बैठ जाता। एक दिन डाकुओं के सरदार ने शाम पर तरस खाते हुए उसे कहा कि तुम्हारा भाई तुम्हें बेवकूफ़ बना रहा है, अगर तुम चाहो तो मैं उसका काम तमाम कर सकता हूँ। शाम ने कहा, हरगिज़ नहीं, मुझे अपने भाई से कोई शिकायत नहीं, मैंने अपनी मर्जी से अपने लिए रात का वक़्त चुना है। यूं वक़्त गुजरता गया, सुबह अमीर से अमीर तर होता गया और शाम बेचारा रूखी सूखी खा कर गुजारा करता रहा। एक रात को एक नूरानी शक्ल वाले बुजुर्ग शाम के कुएं के पास आए। शाम ने जल्दी से उन्हें अपनी जगह पर बिठाया और कुएं से ताज़ा पानी निकाल कर पेश किया। ताज़ा ठंडा पानी पीकर वो बुजुर्ग बड़े खुश हुए और उन्होंने शाम को दुआ दी। शाम उनको जानता था कि वो बस्ती के नज़दीक जंगल में खुदा की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं और दुनिया से कोई ताल्लुक़ नहीं रखते थे। बस्ती के लोग उनकी ज़ियारत और दुआ के लिए अक्सर जंगल में उनकी झोंपड़ी के बाहर खड़े नज़र आते थे। वो बुज़ुर्ग भी शाम और इसके सारे हालात को अच्छे से जानते थे। उन्होंने शाम से कहा कि तुम चाहो तो अपने भाई से अपना हक ले सकते हो और चाहो तो माफ़ कर सकते हो। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी नेक नियत का अजर ज़रूर देगा। शाम ने कहा कि वो अपने हाल पर खुश है। बुजुर्ग शाम की ये बात सुनकर वहाँ से चले गए। अगली रात को शाम के कुएं पर बस्ती का एक शख्स आया और उसने शाम से कुएं के पानी से नहाने की इजाज़त चाही और फिर नहाकर और कीमत अदा करके वो चला गया। फिर ये तो रोज़ का मामूल बन गया। बस्ती के बहुत से लोग रात को पहले शाम के कुएं पर नहाने और पानी पीने के लिए आने लगे। शाम बस्ती के लोगों की इस काया पलट पर बहुत हैरान था। फिर उसे पता चला कि जंगल वाले बुजुर्ग के पास जब भी बस्ती का कोई शख्स बरकत की दुआ का कहता है तो वो इसे ताकीद करते हैं कि वो दिन के बजाय रात को कुएं से पानी खरीदा करे। वो बुजुर्ग शाम की माली मदद के ख्याल से ऐसा कहा करते थे। रफ्ता रफ्ता बस्ती के सारे घरों ने कुएं से रात को पानी खरीदने का मामूल बना लिया। अब सुबह सारा दिन कुएं पर फारिग बैठकर मक्खियाँ मारता रहता। उसको भी पता चल गया था कि बस्ती के लोग जंगल वाले बुजुर्ग के कहने पर ऐसा कर रहे हैं। एक दिन उसने अपनी बैलगाड़ी पर बहुत सा अनाज, खजूरें और दूसरे मेवा जात लादे और अपने बीवी बच्चों के साथ जंगल में उन बुजुर्ग की झोंपड़ी में पहुंच गया और उनसे कहने लगा कि मेरे भाई ने आपको
جو تحفے تحائف اور مال دیا ہے میں اس سے 2 گنا دوں گا۔ فی الحال یہ میرے لائے ہوئے تحفے قبول کریں اور گاؤں کے لوگوں کو حسب سابق دوپہر کو کنویں سے پانی خریدنے کا حکم جاری فرمائیں۔ گاؤں کے لوگ آپ کی بات مانتے ہیں۔ ویسے بھی کام کاج اور پانی بھرنے کا وقت تو دن کو ہی مناسب ہے، رات کا وقت تو آرام کے لیے موزوں ہے۔ آپ نے گاؤں کے لوگوں کو جانے کیوں مصیبت میں ڈال رکھا ہے؟ ان بزرگ نے صبح کی بات سن کے کہا، مورخ، تمہارے سر پر دنیا کی ہوس اتنی سوار ہے کہ تم ہر شخص کو اپنے جیسا لالچی اور حریص سمجھتے ہو۔ جب تک تم اپنے بھائی کے ساتھ انصاف نہیں کرتے دوبارہ میرے پاس مت آنا۔ صبح نے بزرگ کو منانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ آمادہ نہ ہوئے۔ یوں صبح اپنے تحائف کے ساتھ منہ لٹکائے واپس لوٹ آیا۔ گھر واپس آ کر وہ سیدھا شام کے پاس گیا اور اسے کہا، تم تو بڑے چالاک ہو، اس نوٹنکی بابے کو قابو کر کے کنویں کے پانی پر عیاشی کر رہے ہو۔ آج سے تمہاری عیاشی ختم، اب میں رات کو کنویں پر بیٹھا کروں گا اور تم دن کو ڈیوٹی دو گے۔ شام نے صبح کی بات سن کر کہا، بھائی جیسا تم کہو گے ویسا ہی ہوگا، آج کے بعد تم مجھے رات کو کنویں کے پاس نہیں دیکھو گے۔ یوں صبح اور شام نے اپنے اوقات کار بدل لیے اور صبح دوبارہ خوب مال کمانے لگا۔ ابھی چند ہی دن خیریت کے گزرے تھے کہ رات کے وقت کنویں کا پانی سوکھنے لگا۔ بہت سے لوگ رات کو کنویں سے پانی بھرنے آتے اور پھر خالی برتن لیے مایوس لوٹ جاتے، اور پھر وہ اگلے دن شام سے پانی خریدتے۔ رفتہ رفتہ ساری بستی دوبارہ دن کو کنویں سے پانی بھرنے لگی۔ صبح کے لیے یہ صورتحال ناقابل برداشت تھی۔ وہ بڑے غصے سے اپنے بھائی شام کے پاس گیا اور اسے چیختے ہوئے کہا، میں سب جانتا ہوں کہ تمہاری سازش کی وجہ سے کنویں کا پانی سوکھ رہا ہے، اس لیے میں تمہیں اپنے کنویں اور گھر سے بے دخل کرتا ہوں، جاؤ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ شام نے اپنے بھائی کی بات سنی تو چپ چاپ وہاں سے روانہ ہو گیا اور چلتے چلتے بستی سے نکل گیا۔ اب صبح بہت خوش تھا کہ وہ کنویں اور گھر کا اکلوتا مالک ہے، لیکن اس کی یہ خوشی زیادہ دن برقرار نہ رہ سکی اور اس کے کنویں کا پانی اب دوپہر کو بھی سوکھنے لگا اور جلد ہی اس کا کنواں بالکل خشک ہو گیا۔ صبح نے بہت جتن کیے کہ اس کے کنویں کا پانی لوٹ آئے، لیکن ایسا ممکن نہ ہوا۔ بستی کے لوگوں نے اب ایک اور نئے کنویں سے پانی بھرنا شروع کر دیا تھا۔ صبح کے لیے دکھ ناقابل برداشت تھا کہ اس کی سونے کی کان جیسا کنواں سوکھ گیا ہے۔ وہ اسی صدمے سے ذہنی توازن کھو بیٹھا اور سارا دن اپنے خشک کنویں کے کنارے کھڑے ہو کر بستی کے لوگوں کو پانی بھرنے کے لیے بلاتا رہتا یا بے مقصد گاؤں کی گلیوں میں پھرتا رہتا۔ صبح کے بیٹوں نے جب دیکھا کہ ان کا باپ پاگل ہو چکا ہے اور ان کے لیے ندامت کا باعث بن رہا ہے تو انہوں نے اسے اپنے گھر سے نکال دیا۔ صبح اب بالکل پاگل ہو چکا تھا۔ بستی کے لوگ اس پر ترس کھا کر اسے خشک روٹی وغیرہ دے دیتے تھے۔ دوسری طرف اپنی بستی سے نکل کر شام کئی مہینوں تک یہاں وہاں بھٹکتا رہا اور چھوٹے موٹے کام کر کر گزر بسر کرتا رہا۔ پھر اسے دور دراز کی ایک بستی میں ایک میٹھے کنویں کے نیک دل مالک کے پاس نوکری مل گئی۔ کنویں کے مالک نے جب شام کی اچھی فطرت اور نیک سیرت کو دیکھا تو اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی اس سے کر دی۔ کچھ ہی عرصے بعد کنویں کا مالک فوت ہو گیا اور شام ایک شاندار گھر اور کنویں کا مالک بن گیا۔ ایک دن شام کے گاؤں کے ایک مسافر کا وہاں سے گزر ہوا تو اس کی زبانی شام کو اپنے بھائی صبح کی حالت کے بارے میں پتہ چلا، جسے جان کر اسے بہت افسوس ہوا۔ وہ فوراً ایک ٹانگا لے کر اپنے بھائی کو لینے چلا گیا اور اسے اپنے ساتھ لے آیا۔ اپنے گھر واپس آ کر شام نے صبح سے کہا کہ بھائی، آج سے یہ کنواں تمہارا ہے، بے شک اس پر صبح بیٹھا کرو یا شام کو۔ شام کی بات سن کر صبح دیوانوں کی طرح ہنسنے لگا۔ شام کی محبت اور خدمت کی وجہ سے آہستہ آہستہ صبح کی ذہنی حالت بہتر ہوتی چلی گئی اور پھر وہ مکمل طور پر تندرست ہو گیا۔ صبح نے اپنے بھائی سے اپنے کیے کی معافی مانگی، لیکن شام نے کہا کہ وہ اس کو پہلے ہی معاف کر چکا ہے۔ اس کے بعد دونوں بھائی وہیں ہنسی خوشی رہنے لگے، کیونکہ صبح نے اپنے گھر لوٹنے سے انکار کر دیا تھا۔ آپ نے دیکھا پیارے بچوں کہ نیک نیت شخص کس طرح اجر پاتا ہے، اور مکاری سے کام لینے والے لالچی لوگ بظاہر کامیاب ہو بھی جائیں تو ان کا انجام اچھا نہیں ہوتا۔ اس لیے زندگی میں ہمیشہ
دوسروں کی حق تلفی سے بچتے رہیں، ورنہ دنیا و آخرت میں رسوائی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ تھینک یو فار واچنگ۔